अस्सलाम वालेकुम गाइस, आई एम वहीद अहमद अगेन। आपके पास में आज बहुत ही ज़्यादा अहम टॉपिक जो कि पिछली वीडियो की एक्सटेंशन ही समझी जा सकती है कि पिछली वीडियो में हमने बताया था कि प्रोसीजर्स क्या हैं यूएस वीज़ा फाइलिंग के, स्टूडेंट वीज़ा फाइलिंग के। आज मैं आपको बताऊंगा कि इंटरव्यू, द यूएस स्टूडेंट वीज़ा इंटरव्यू, जिसकी वजह से 99% शायद वीज़ा रिफ्यूज़ हो जाता है। तो इसकी बहुत ज़्यादा बार बार क्वेरीज आ रही हैं, स्टूडेंट्स रिफ्यूज़ होके हमारे पास आते हैं और क्योंकि हमारे स्टूडेंट्स के वीज़े लग रहे हैं और वो दे आर रियली हैप्पी। उसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, इट्स जस्ट अ मैटर ऑफ प्रैक्टिस एंड अंडरस्टैंडिंग एंड ग्रेस्पिंग ऑफ सर्टन फ्यू थिंग्स। अगर आप वो समझ जाएं एंड यू हैव बिट ऑफ कॉन्फिडेंस तो आप आराम से वीज़ा यूएसए का लेके आ सकते हैं। बल्कि मैं अक्सर कहता हूँ कि यूएसए वीज़ा इज़ द ईजीएस्ट वीज़ा टू गेट। तो इसमें सबसे अहम बात ये है कि अनलाइक ऑल अदर मे बी मोस्ट ऑफ द अदर कंट्रीज़, ये फेस टू फेस शायद वन ऑफ द फ्यू इंटरव्यूज़ जो कि एम्बेसीज लेती हैं उनमें से एक है। और मज़े की बात ये है कि यूएस एम्बेसी फ़ौरन डिसीजन अपना उसी वक्त ही दे देती है, एंड द वीज़ा ऑफिसर देन एंड देयर डिसाइड द वीज़ाज़। सो इट इज़ एन अपॉर्चुनिटी और लाइफ लाइन होती है स्टूडेंट्स के लिए, और इसलिए इसको बड़े एहतियात से और वेल प्रिपेयर्ड होकर आपको जाना है। यू कैन नॉट गो जस्ट वॉक इन और अनप्रिपेयर्ड जाएंगे तो शायद फिर भी आपका वीज़ा लग जाए, लेकिन अगर यू हैव अ वेरी गुड केस, बट इट इज़ हाईली रिकमेंडेड एंड इट इज़ हाईली एडवाइज्ड कि आप वेल प्रिपेयर्ड होकर जाएं। अक्सर स्टूडेंट आता है, वो कहता है क्वेश्चन सर क्या हैं। इसमें एक्चुअली क्वेश्चन या आंसर्स का इतना ज़्यादा इशू नहीं होता, आपको सबसे पहले अंडरस्टैंड करना है। क्वेश्चंस तो तकरीबन तमाम एम्बेसी में सेम ही होते हैं, लेकिन आपकी इसकी डिलीवरी क्योंकि खुद करनी होती है, आपको लिख के नहीं देनी होती। जैसे कि कनाडा के केस में है कि कनाडा जो है वो मतलब इंटरव्यू क्योंकि कंडक्ट नहीं कर रहा, यूके कंडक्ट नहीं कर रहा, तो उसमें आपके पास काफ़ी अपॉर्चुनिटी है कि यू जस्ट जॉट डाउन थिंग्स और वीज़ा ऑफिसर उसको पढ़ ले और एंड ही और शी कैन मेक अ माइंड ऑफ ग्रांटिंग यू और नॉट अ वीज़ा। बट इन यूएस एम्बेसी, सिंस देयर इज़ अ फेस टू फेस इंटरव्यू, आई कांटेक्ट टू आई कांटेक्ट है, इसलिए इसकी प्रैक्टिस, कॉन्फिडेंस और डिलीवरी बड़ी अहम है। सबसे पहले जाते ही नॉर्मली वीज़ा ऑफिसर छोटे से इंट्रोडक्शन के बाद नॉर्मली पूछते हैं कि वाई यूएसए। तो उसके लिए आपको बड़ा स्मार्टली प्ले करना होता है। आपको बताना है कि वाई यू हैव सेलेक्टेड यूएसए, वाई यू गाइज हैव नॉट सेलेक्टेड ऑस्ट्रेलिया, मे बी न्यूजीलैंड, यूके और कनाडा। उसमें आपको फोकस करना होता है कि यूएस का कंपैरिजन विद अदर कंट्रीज़। फॉर एग्जांपल यूएसए का सिंगल मोस्ट प्रोमिनेंट फैक्टर है उसका मोस्ट फ्लेक्सिबल एजुकेशन सिस्टम। तो इसके ऊपर मैं हमेशा स्टूडेंट्स को कहता हूँ कि उसके ऊपर ज़रूर थ्रो लाइट ऑन इट कि मेरा कि नॉर्मली ख़ास तौर पे अंडरग्रेड में जो क्योंकि ज़्यादातर बच्चा जा रहा होता है, तो अंडरग्रेड में भी इस तरह होता है कि फ़र्स्ट ईयर इज़ नॉर्मली नोन एज लिबरल ईयर, क्योंकि वो लिबरल सब्जेक्ट्स आपको ऑफर कर रहे होते हैं। तो आप मेजर चूज़ नॉर्मली फ्रेशमैन ईयर में नहीं कर रहे, सोफोमोर ईयर में यानी सेकंड ईयर में जाके करते हैं। तो ये आपको बड़ा फ्लेक्सिबल बनाता है। नॉर्मली प्री डिज़ाइंड होती हैं डिग्रीज इन ऑस्ट्रेलिया एंड इन यूके एंड मोस्ट ऑफ द पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड, लेकिन अमेरिका वाहिद वो मुल्क है जहाँ पे डिग्रीज इन एजुकेशन एंड योर मेजर्स आर रियली फ्लेक्सिबल। यानी आप अपने मेजर को सेकंड ईयर तक जाके सिलेक्ट कर सकते हैं और आप देख सकते हैं कि आपने किस में जाना है और उसको आप चेंज भी कर सकते हैं मेजर्स को। सो this is one of the most important factors for choosing USA. Secondly, USA education system is the best education system. US has got the most prominent universities in the list of the world universities around in the globe. So आपको अगर बेस्ट यूनिवर्सिटी में जाना है, बेस्ट रिसर्च फैसिलिटीज़ में जाना है और बेस्ट एटमॉस्फेयर में जाना है, तो आपने यूएसए को सिलेक्ट किया है। फिर वो क्वेश्चन आपसे करते हैं यूएसए वाले
کہ آپ نے سیٹ کیا ہے, جی میٹ کیا ہے, جی آر ای کیا ہے. تو ہو سکتا ہے کہ جو یونیورسٹی ہے دے مائٹ ہیو ایگزمپٹڈ یو فرام ایس اے ٹی, فرام جی میٹ, جی آر ای, لیکن میں نارملی بچوں کو بار بار یہ ریکمینڈ کرتا ہوں کہ بھائی آپ ایس اے ٹی کر لیں, سیٹ کر لیں, جی میٹ کر لیں, کیونکہ اس کا امپیکٹ ویزا آفیسر کے اوپر بہت زیادہ ہوتا ہے, کیونکہ وہ خود بھی اسٹوڈنٹ رہے ہوتے ہیں, کیونکہ ویزا آفیسر کی جو کوالیفیکیشن ہے وہ ہائی اسکول ہوتی ہے, اس کے بعد وہ زیادہ بھی ہو سکتی ہے, لیکن دس از دا بیسک کوالیفیکیشن. تو وہ سارا کچھ ایک کر کے آئے ہوتے ہیں, اپنے سسٹم سے گزر کے آئے ہوتے ہیں, اینڈ دے نو واٹ ڈز دس مین, کہ جس بچے نے فار ایگزامپل سیٹ میں 1400 یا 1500 یا 1300 اسکور لیا ہے, تو بچے کا لیول کیا ہے, تو ویدر ہی وڈ بی ایبل ٹو فالو دا کورس اور ناٹ. تو اس لیے یہ بھی ایک بہت اہم فیکٹر ہے. صرف یہ نہ دیکھا کریں کہ آپ کو ایڈمیشن مل گیا ہے, I-20 آ گیا ہے تو اس کا امپیکٹ نہیں آئے گا. آئی اسٹل ری ایمفیسائز کہ اس کو ضرور کریں. تھرڈلی وہ آپ سے یہ پوچھے گا کہ اچھا آپ یہ بتائیں کہ وائی دس کورس. آپ کو کورس کی ریلیونسی بیان کرنی ہے, اپنی ٹریک ریکارڈ کے ساتھ, اپنی پریویس ہسٹری کے ساتھ میچ کرنا ہے, اپنے آنے والے ایمبیشن کے ساتھ اس کو میچنگ کرنی ہے. اور پھر وہ بعد میں یہ بھی پوچھ سکتا ہے آپ سے کہ یونیورسٹی, وائی دس یونیورسٹی. آپ کو اس کو گلوبل رینکنگ, نیشنل رینکنگ, سبجیکٹ رینکنگ, اور ڈفرینٹ فیسلٹیز آف ریسرچ اینڈ ڈفرینٹ اسپورٹس فیسلٹیز, ڈفرینٹ ادر فیسلٹیز, اسٹوڈنٹ کلبس, یہ سب پتہ ہونی چاہیے. نوبل لاریٹ اگر اس یونیورسٹی کے ہیں ان کا نام آپ کو آنے چاہیے. تو یہ بڑا پرٹیکولر رول پلے کرتے ہیں ان گرانٹنگ آف دا ویزا. اس کے بعد وہ آپ نارملی آپ سے یہ ضرور پوچھتے ہیں کہ آپ کے سورس آف انکم کیا ہے, کون اسپانسر کر رہا ہے آپ کو. اگر پیرنٹس کر رہے ہیں تو ان کی انکم کیا ہے, سورس آف انکم کیا ہے. تو نارملی ہم نے دیکھا ہے کہ جو بھی ویزاز گرانٹ ہو رہے ہوتے ہیں ان تمام بچوں کی جو سورس آف انکم ہے یا منتھلی انکم کوئی اراؤنڈ $1 ملین ضرور ہوتی ہے یا اس سے زیادہ ہوتی ہے. تو اس کے علاوہ وہ ایفیڈیوٹ اور سپورٹ آپ ساتھ لے کے جائیں, سورس آف فنڈس کے ڈاکومنٹ ساتھ لے کے جائیں, انکم ٹیکس ریٹرنس ہیں, آپ کی بینک اسٹیٹمنٹس ہیں, کمپنی کے ڈاکومنٹس ہیں, اینڈ سو آن اینڈ سو فور. دا لسٹ از ایگزاسٹیو. تو اس طرح آپ اس کو ویزا آفیسر کو کنونس کرتے ہیں کہ آپ کا یہ سورس آف انکم سفیشینٹ ہے, ناٹ فار اونلی دس ایئر بٹ فار دا کنٹینیوس پیریڈ یو ول بی اسٹڈینگ ان یو ایس اے. پھر وہ پوچھے گا آپ سے کہ یار آپ کیوں, وائی یو, ہاؤ دس کورس وڈ بی بینیفیشیل فار یو ان یور فیوچر ایمس, ان اچیونگ آف یور فیوچر ایمس. اس کو آپ نے لنک کرنا ہے, جیسے میں نے کچھ پہلی ویڈیوز میں بھی آپ کو بتایا ہوا ہے کہ اٹ شوڈ بی آل کوہیرنٹ, کہ آپ نے پہلے پڑھا, آپ پڑھنے جا رہے ہیں, اور آپ کا ایمبیشن کیا ہے. اور آپ نے واپس آ کے اپنی لوکل مارکیٹ کا بھی آپ کو آئیڈیا ہونا چاہیے کہ واپس آ کے آپ کو کیا جابس کرنی ہے, کس سیکٹر میں جا کے آپ کو کیا جاب مل سکتی ہے, اس کی سیلری کیا ہو سکتی ہے, اس میں گروتھ کیا ہے. تو یہ ساری ریلیونسی اگر آپ کریٹ کر کے اس کو دکھا دیں تو وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہوتا ہے ویزا آفیسر کے لیے ویزا گرانٹنگ میں. اور ایک اور بات جو میں اکثر بچوں کو پریکٹس کراتا ہوں, خاص طور پہ ان کی باڈی لینگویج کے حوالے سے, کہ آئی کانٹیکٹ, باڈی لینگویج, آپ کی دا اوور آل کیئرنگ آف یور ڈریس, اور وہ بڑا امپورٹنٹ ہے, اس کی ریہرسلز ہوتی ہیں. تو اس میں آپ کو کافی زیادہ ہیلپ ہو جاتی ہے. اس حوالے سے آپ کے ذہن میں کوئی بھی کویسچن ہو, اگر آپ کا یو ایس سے ویزا, اسٹوڈنٹ ویزا کا انٹرویو آ رہا ہے, اگر آپ پریکٹس کرنا چاہ رہے ہیں, یا آپ اس کے اوپر اپنی کانسیپٹس کو کلیئر کرنا چاہ رہے ہیں, کوئی کنفیوژن ہے, تو ڈو کانٹیکٹ ود اس. نیچے نمبرز بھی ہیں, واٹس ایپ نمبر ہے, ای میل آئی ڈیز ہیں. اگر آپ ملنا چاہیں فیس ٹو فیس تو واٹس ایپ کے اوپر اپنی اپوائنٹمنٹ بک کر کے آپ مل سکتے ہیں. دا اپوائنٹمنٹ از آل فری فار یو گائز. آپ آ سکتے ہیں اور آ کے اپنے جو بھی آپ کے ذہن میں کوئی پرٹیکولر کویسچن ہے, کیس اسپیسیفک کویسچن ہے, ان کو آپ ڈسکس کر سکتے ہیں. سو دس از فار آل ٹوڈے. اور اپنا خیال رکھیں, اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیں, اور خوش رہیں. دیٹس آل فار ٹوڈے.